جی السلام علیکم جی محترم، یہ واشنٹونیا پام بڑی ہائٹ میں، یہ پودے ہیں بڑی ہائٹ میں واشنٹونیا پام کے، یہ دیکھیں بہت ہی خوبصورت دیدہ زیب، برہمن ممالک یا سوسائٹیوں میں لگانے کے لیے، یہ دیکھیں بالکل نیٹ اینڈ کلین صاف، یہ پودے جو دوست خریدنا چاہتا ہے اور رابطہ کر سکتا ہے 0333 0333 3228 140 علی نرسری فارم پتوکی۔